مصليا. أما بعد، آداب حضرات کے سامنے ایک حدیث اور اس کا ترجمہ اور چند دینی باتیں عرض کیے جاتے ہیں. حدیث عن ابی ہریرہ رضی اللہ عنہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم من آتاہ اللہ مالا فلم یؤدی زکاتہ مثل له ماله یوم القیامۃ شجاعا اقرع له زبیبتان یتبعه یوم القیامۃ ثم یأخذ بلحزمتیہ عن شدقیہ ثم یقول انا مالک انا کنزک. ترجمہ: حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ سے مروی ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جس شخص کو اللہ نے مالدار بنایا اور اس نے مال کی زکات ادا نہیں کی تو قیامت کے دن اس کے مال کو ایسے اژدہی کی صورت دی جائے گی جس کے سر کے بال اڑ گئے ہوں اور آنکھوں کے اوپر سیاہ داغ ہو. اس کو مالدار کے گلے میں توق کی طرح ڈال دیا جائے گا. یہ اژدہا اس کی دونوں باچیں پکڑے گا، پھر کہے گا، میں ہوں تیرا مال، میں ہوں تیرا خزانہ. حدیث عن ابی ہریرہ رضی اللہ عنہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم من آتاہ اللہ مالا فلم یؤدی زکاتہ مثل له ماله یوم القیامۃ شجاعا اقرع له زبیبتان یطبعه یوم القیامۃ ثم یأخذ بلحزمتیہ یعنی شدقیہ ثم یقول انا مالک انا کنزک. ترجمہ: حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ سے مروی ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جس شخص کو اللہ نے مالدار بنایا اور اس نے مال کی زکات ادا نہیں کی تو قیامت کے دن اس کے مال کو ایسے اژدہے کی صورت دی جائے گی جس کے سر کے بال اڑ گئے ہوں اور آنکھوں کے اوپر سیاہ داغ ہو. اس کو مالدار کے گلے میں توق کی طرح ڈال دیا جائے گا. یہ اژدہا اس کی دونوں باچیں پکڑے گا، پھر کہے گا، میں ہوں تیرا مال، میں ہوں تیرا خزانہ. مسئلہ: نماز کا دوسرا واجب سورہ فاتحہ اور کوئی دوسری صورت پڑھنے کی مقدار کھڑا ہونا. نماز کا دوسرا واجب سورہ فاتحہ اور کوئی دوسری صورت پڑھنے کی مقدار کھڑا ہونا. ایک دوسرا مسئلہ: نماز و روزے کے فدیے کا ساتواں مسئلہ: جتنے صدقۃ الفطر رہے ہوں ہر ایک کے پونے دو سیر کیا ہوں یا اس کی قیمت ادا کی جائے. ایک دوسرا مسئلہ: نماز و روزے کے فدیے کا ساتواں مسئلہ: جتنے صدقۃ الفطر رہے ہوں ہر ایک کے پونے دو سیر کیا ہوں یا اس کی قیمت ادا کی جائے. اسلامی آداب: ناخن کاٹنے کا دوسرا آداب بہتر ہے کہ جمعے کے دن ناخن تراشے. اسلامی آداب: ناخن کاٹنے کا دوسرا ادب بہتر ہے کہ جمعے کے دن ناخن تراشے. گناہوں کے مسانات: 13 صغیرہ گناہ ایام منیہ یعنی عیدین اور ایام تشریق میں روزہ رکھنا. گناہوں کے نقصانات: 13 صغیرہ گناہ ایام منیہ یعنی عیدین اور ایام تشریق میں روزہ رکھنا. دعا: موت کے آثار ظاہر ہوتے وقت پڑھنے کی دعا: اللہم اغفر لی وارحمنی والحقنی بالرفیق الاعلی. نیز یہ دعا کرے: اللہم اعنی ومرات الموت وسکرات الموت. دعا: موت کے اثر ظاہر ہوتے وقت پڑھنے کی دعا: اللہم اغفر لی وارحمنی والحقنی بالرفیق الاعلی. نیز یہ دعا کرے: اللہم اعنی ومرات الموت وسکرات الموت. ما بقی انشاءاللہ کرا رزق کیا جائے گا. اللہم اعلم.